بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آج رات ہفتہ ملک بھر کا موسم کیسا رہے گا؟ موسم کی ہر اپڈیٹ سے باخبر رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک کر دیں۔ بہت شکریہ۔ محکمہ موسمیات کی تازہ ترین صورتحال کے مطابق اور سردی کی پہلی لہر کا آغاز ہو چکا ہے۔ اس وقت ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم صاف اور موسم خشک، تاہم جنوبی مشرقی سندھ میں کہیں کہیں ہلکے بادل چھائے ہوئے ہیں۔ دن کے وقت دھوپ تیز، جبکہ صبح اور رات کے وقت بالائی اور مغربی علاقوں میں سردی کی شدت میں اضافہ اور درجہ حرارت میں نمایاں کمی ریکارڈ کی جا رہی ہے۔ سردی کی پہلی کم شدت لہر کا امکان اگلے ہفتے کے دوران ٹھنڈی ہوائیں اور ملک بھر میں داخل ہوں گی، جس کے بعد بالائی علاقوں میں درجہ حرارت سنگل ڈیجٹ تک گرنے کا امکان ہے۔ اسلام آباد، راولپنڈی میں بھی صبح کے اوقات میں درجہ حرارت سنگل ڈیجٹ تک گر سکتا ہے۔ کراچی میں کم سے کم درجہ حرارت 4 سے 6 ڈگری سینٹی گریڈ کی کمی کا امکان ہے۔ فضائی آلودگی اور سموگ کی تشناک صورتحال کے مطابق تازہ ترین سیٹلائٹ اور ڈیٹا کے مطابق لاہور، شیخاپور، گوجرانوالہ، فیصل آباد اور اسکردنوا کے علاقوں میں شدید سموگ کی لپیٹ میں رہیں گے۔ ان علاقوں میں فضائی معیار انتہائی غیر صحت بخش اور خطرناک درجہ حرارت ریکارڈ ہو رہا ہے۔ اور بات کریں تو آئندہ دنوں کے دوران جنوبی اور میدانی علاقوں میں دھوپ کی شدت برقرار رہے گی، جبکہ صبح اور رات کے اوقات میں سردی میں اضافہ ہوگا۔ بارش کا کوئی فی الحال امکان نہیں ہے۔ پنجاب کے مشرقی اور وسطی علاقوں میں سموگ برقرار اور مزید شدت اختیار کرے گی۔ ہوا کی کم رفتار اور خشکی کے باعث بہتری کے امکانات کم ہیں، جبکہ رات میں آلودگی کی اور زمین کے قریب جمع رہنے سے سموگ مزید بڑھ سکتی ہے۔ شہریوں کو احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی ضرورت ہے۔ ویدر لورز، اپنے علاقے کے موسم سے باخبر رہنے کے لیے شہر کا نام کمنٹ کریں، اور اس کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت۔ ملتے ہیں نئی رپورٹ کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔